बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद मकबूल बट का 37वां आज यौम शहादत मनाया जा रहा है, जहां पर मकबूजा कश्मीर में पूरी तरह से एक हड़ताल की कॉल दी गई थी। हुर्रियत रहनुमाओं की जानिब से रैलियां भी निकाली गई, उनके हक में एहतजाज भी किया गया। आज भी उनके जो लवाहिकीन हैं, बल्कि हुर्रियत रहनुमा जितने भी कश्मीरी हैं, आज भी इंसानी हकूक़ के ज़मीर को झंझोड़ कर उनकी जो डेड बॉडी है उसको लेने की इल्तिजा कर रहे हैं पूरी दुनिया में। इंसानी हकूक़ की वैसे तो तंजीमें, अगर कहीं पर कोई परिंदा भी उसका पर भी टूट जाए तो पूरा एक भौंचाल सा मच जाता है, मगर इंसानों के साथ क्या हो रहा है, अगर किस तरह से दरिंदगी के साथ उनको दफनाया जा रहा है यहाँ पर, यानी कि लाशों को बेदर्दी से इसमत दरी देखें, पैलेट्स गन का इस्तेमाल देखें। इसी से आज गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर तज्जियाकार, दानिश्वर, कालम नगार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, मकबूल बट साहब का आज 37वां यौम शहादत है। एक पढ़ी लिखी हुई शख्सियत, किस तरह से उसके अंदर वो जज्बा, इस पर रोशनी डालिएगा। जज्बे की बात तो बात करें, ये वो शख्स है, यानी इसके साथ वही हुआ जो हम कश्मीर के साथ कर रहे हैं। इसको पाकिस्तान ने गद्दार करार दिया और इसको हिजरत करनी पड़ी यहां से। वहां हिंदुस्तान ने गद्दार करार दिया और फांसी लगा दिया। पाकिस्तान का भी गद्दार, हिंदुस्तान का भी गद्दार। लोग भूल गए हैं वो कहानी जब एक त्यारा गवाह होकर लाहौर आया था, गंगा नामी त्यारा, जिसमें अशरफ और हाशिम दो नौजवान थे जिन्होंने अगवा किया था, और वो कश्मीरी थे और कहा जाता था कश्मीर की तहरीक आज़ादी के फर्द हैं। उन्हें मकबूल बट ने, जो उस वक्त लीडर था अपनी तंजीम का, वो ओन किया कि ये हमारे लोग हैं। उनके लाहौर में जुलूस निकले, बड़ा इज्तिमा हुआ। यहाँ लोकल लोग जो उनको फाइनेंस करते थे कश्मीरी, तो मन्नान मीर और हन्नान मीर और उनके एक भाई लतीफ़ मीर तो मेरे वार्डन थे पंजाब यूनिवर्सिटी में। मन्नान साहब से फिर मेरा एक लंबा वास्ता भी रहा। वो शायद क्रिसेंट क्या नाम एडवर्टाइजिंग एजेंसी वगैरह थी, वो भी चलाते थे। और उनको हम सब लोगों ने पहले हीरो बनाया। फिर जब उसकी आड़ लेकर हिंदुस्तान ने मशरकी और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान फ्लाइट्स बंद कर दी, तब हमने आंखें खोली और कहा ये तो गद्दार थे, ये तो उनके कहने पे आए थे। मकबूल बाट लाइन ऑफ कंट्रोल पार करके उधर चला गया, उधर काम करता रहा, फिर वह उधर पकड़ा गया और फिर उसे यह कहकर फांसी दे दी गई कि यह पाकिस्तान का एजेंट है, और उस तहार जेल में ही दफना दिया गया। मैं तहरीक आज़ादी के उस पूरे एपिसोड के बारे में कुछ कमेंट नहीं करना चाहता। यही कहना चाहता हूं कि कश्मीरी पाकिस्तान में भी गद्दार है, हिंदुस्तान में भी गद्दार है। फर्क यह है कि हिंदुस्तान उनको फांसी पे लगाकर जेलों में दफन कर देता और पता भी नहीं चलता। उनका नाम बुरहान वानी भी हो सकता है, मकबूल बट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वो कश्मीरी जवान थे, हुर्रियत पसंद थे, आज़ादी चाहते थे। खुद मकबूल बट की कहानी एक ऐसी कहानी है, मेरा ख्याल है जिस पर फिल्में बननी चाहिए थी, कुछ नहीं हुआ। हम तो परखते भी नुक्ता नज़र से हैं कि ये पाकिस्तान से अलहाक का हामी है कि हिंदुस्तान। भाई कश्मीरी को कश्मीरी के तौर पर पहले देखो, लेकिन उस तरह की नहीं बातें करो जिस तरह के हमारे वज़ीर आज़म करते हो कि पहले शामिल हो जाओगे फिर हमें तुम्हें आज़ादी का ऑप्शन देंगे। मेरा ख्याल में हमारे दफ्तर खारजा इस पर बहुत परेशान होगा। बिल्कुल। कभी वज़ीर आज़म, किसी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने इस तरह का बयान नहीं दिया। लेकिन मैं मकबूल बट की बात इस तरह कर रहा हूँ कि एक आदमी जो कि पुरखलूस हो अपने नज़रियात के साथ, चाहे मुझसे डिसएग्री करता हो। मुझे याद है कि जब उसे ये कहा गया कि ये तो हिंदुस्तान के कहने पर या उनकी एजेंसियों के कहने पर उन्होंने ये काम किया था, तो हम बहुत जुज़बिज़ हुए थे। मगर फिर जब हिंदुस्तान में चल के उसको फांसी की सजा दी गई और उसको लटका दिया आज के दिन 11 फरवरी को, और उस जेल में दफन कर दिया गया, तो हम सोचने में मजबूर हुए कि यार बात सुनो, हमारा भी गद्दार उनका भी गद्दार था, चक्कर क्या है। बिल्कुल। बहरहाल ये एक लंबी कहानी है। मकबूल बट कौन है, यासिन मलिक कौन है, सईद अली गिलानी कौन है, मीर वाइस कौन है, और अब और थे, अब्दुल गनी लोन थे, अब्दुल गनी बट थे। अभी कितने लोग थे जो जिन्होंने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जो हिस्सा रहे हैं और काम करते रहे हैं। कश्मीर की तहरीक आज़ादी में चौधरी गुलाम अब्बास थे, शेख अब्दुल्ला भी थे, शेख अब्दुल्ला का पूरा खानदान भी था। एक एक तारीख लिखी जाएगी। जरा जरा सी बात पर देखें, दुनिया तो अपनी हीरो की को एक तरह का सिंबलाइज करती हैं, बिल्कुल, उनको यूरलाइज करती हैं। हमारे यहाँ कोई फिल्म बनी, कोई ऐसा ड्रामा बना
जैसा मिसाल के तौर पर आजकल तुर्की का एक ड्रामा पाकिस्तान पे चल रहा है। हमने अफगानिस्तान में भी कुछ लोगों ने एक बहादुरी और शुजाअत की लाजवाब दास्तान रकम की, हमारे बॉर्डर पे था, उसमें इस तरह के शामिल थे उस पूरी जद्दोजहद में। हम एशिया का हिस्सा है, सेंट्रल एशिया का वो सारा हिस्सा जिसमें हम गुजरते हैं। अरे भी खिलाफ ही कर देते, कुछ तो उस पर काम करते। हमने कश्मीर पे कुछ नहीं किया, कश्मीर में हमारे मुखालफ भी तो उनको भी किरदार हो सकता है। शेख अब्दुल्ला एक बड़ा पोटेंट किरदार था, किस तरह ट्रैप हुआ वो। कश्मीरियों का लीडर तो बन गया होगा उस जमाने में, लेकिन कश्मीरियों की वो गुलामी के शिकंजे में जकड़ने वाला भी गालिबन वही था। मुझे नहीं पता मकबूल बट पाकिस्तान का गद्दार था कि हिंदुस्तान का गद्दार था, लेकिन ये था कि कश्मीरी था, कश्मीर का गद्दार वो नहीं था। बहरहाल सही, अगली स्टोरी है जो जिसकी जानिब हमें पढ़ना है। सेनेट इंतखाबात के हवाले से जहाँ पर एक वीडियो आई थी मेरे साथ, उस पर कमेटी बना दी जाती है। अब कमेटी वो तहकीकात करेगी, क्या देख रहे हैं, उसके बाद बहुत सी चीज़ें भी सामने आ रही हैं, वो साथ साथ इस स्टोरी की यानी अटैच करते जाएंगे। सबसे पहले तो ये देखें कि कमेटी वगैरह से कुछ निकलने वाला भी है, बस कि ये खाना पूरी की गई है। पता नहीं मुझे ये हुकूमत क्या कर रही है, क्यों कर रही है। पहले वीडियो लीक क्यों की, उस पर भी मुतनाज़ बयान वीडियो को में पैसे लेने वाले पीटीआई के, वीडियो में पैसे देने वाले पीटीआई के, जिस जगह का इशारा किया जाता है कि यह काम आई, वो पीटीआई के अपनी स्पीकर का, अब असद कैसर साहब उस वक्त स्पीकर थे ना ये खैबर पख्तूनख्वा के, और ये कि जिसकी तरफ से दिए गए, जिसने दिए गए वो उनका वजीर आज़म पर परवेज खटक सही, और कहा गया तो चक्कर क्या है। और जब रिलीज की गई तो जाहिर है उन्होंने रिलीज की हो, और जिसके बारे में उस जमाने में हमारे वजीर आज़म ने कहा कि आओ देख लो, पैसे लेते हुए तो मैं दिखा दूंगा, मेरे पास वीडियो मौजूद है, सबूत मेरे पास। आज कहते हैं वो कुछ भी नहीं, मैंने देखी नहीं। करना क्या चाहते हैं। मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में है और वहां आपने रेफरेंस दायर कर रखा था, उस रेफरेंस के जवाब में आप पहले फिर आईनी तरमीम करने के लिए वहां गए थे, वहां का अजलास मुलतवी कर दिया, साथ एक ऑर्डिनेंस सदाती जारी कर दिया। क्या करना क्या चाहते हैं। ये पूछते ना बच्चों से बड़े होकर क्या बनोगे वाली बात है। इनको ये नहीं पता कि इन्हें मसले का हल क्या करना है, साथ वीडियो जारी कर दी। अब सारी ये सूरत हाल जो पैदा होती है कि आप कहते हो कि लोग पैसे लेते हैं और पैसे लेके ये सब करते हैं। भाई चौधरी सरवर जो हैं हमारे यहाँ गवर्नर पंजाब हैं, हमारे बड़े मेहरबान हैं, वो कैसे मेंबर बन गए थे। उनको जो इतने वोट पड़ गए थे वो कहाँ से पड़ गए थे, कोई इंक्वायरी तो करें। ठीक है, ये वो कहते हैं कि जी खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी की 7 नशस्तें सुबाई थी, उन्होंने 2 सेनेटर मुंतखब कर लिए, कैसे करवा लिए। हाँ, तहकीक तो करें। बलूचिस्तान में क्या होता है, कैसे दिन रातों रात लाइट्स बदलती हैं। जब सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस की मूवमेंट आई थी तो क्या हुआ था, अददी तादाद अपोजिशन के पास थी, फैसला उनके हक में आ गया था। वो कहते खुफिया ना होता तो ना आता। और अब हमारे वजीर आज़म ये कहते हैं कि खुफिया राय शुमारी कराएंगे तो फिर अपोजिशन को बड़ा नुकसान होगा, ये परेशान, यानी कि मैं हॉर्स ट्रेडिंग करके दिखाऊं। आप करना क्या चाहते हैं यार। नहीं सब इस कमेटी से कुछ निकलेगा, ये बस कमेटी ये क्या करेगी कमेटी। कौन कौन है, फवाद चौधरी है, फवाद चौधरी है, शीरी मजारी है, और उनके साथ शहजाद अकबर है। आप बताइए। शहजाद अकबर तो करेगा पुरानी हुकूमतों का किया दर है, उन्होंने रवायत डाली थी, शरीफों ने किया था, पता नहीं क्या करेगा वो। एक उस देखिए, आप जिन लोगों को आगे लाना चाहते हैं और चाहते हैं कि उन्हीं की तो शायद सेनेटरशिप का मसला है। खैबर पख्तूनख्वा उसे अपना नुमाइंदा नहीं समझ रही और ये उसको टिकट देना चाह रहे हैं। पंजाब में भी है, कुछ टिकट दिए जा रहे हैं। अब एमपीए कहते हैं भाई टिकट हमारा नुमाइंदा आना, हमसे तो पूछो यार। बिल्कुल वो अपनी कुछ लोगों को अच्छा, अब ये है कि ये क़यादत पे अदम एतमाद की इंतहा होती है। अगर क़यादत कारकुन कहें कि साहब आप टिकट किसको दे रहे हैं, हम नहीं मानते। वो लगारी साहब तो बल्कि वो उन्होंने ये भी कह दिया कि 5 और भी लोग हैं। हाँ, उनका मेरे साथ और भी लोग हैं और वो भी आके वक्त पे आके वो अपना रोल अदा करेंगे। वो करें ना करें, उनको तोड़ लिया जाए, इनको तोड़ लिया जाए, कुछ भी किया जाए, क्या किया जाए, अंदर एक उबाल तो मौजूद है। बिल्कुल सही है। सेनेट के इंतखाबात के नाम पर जो कुछ हो रहा है ये कोई मामूली बात तो नहीं है ना जी। बिल्कुल, ये तो बहुत ही ज्यादा हिलचल मची हुई है, गड़बड़ हो रही है और मामला किस तरफ जाता है किस तरफ नहीं जाता है। सेनेट के इलेक्शन ने हमारे डेमोक्रेटिक प्रोसेस को एक्सपोज करके रख दिया है।
اچھا آپ ترمیم کرنا چاہتے ہیں, آپ جیسے میں آئینی ترمیم کرتے, ایفرٹ کرتے, ایکسپوز کرتے, بقول آپ کے اس کو آپ ایکسپوز کرنا کہتے ہیں اپوزیشن کو کہ بھائی یہ انہوں نے میثاق جمہوریت سائن کیا تھا اور کہا تھا کہ اوپن بیلٹ ہو گئے, اب یہ مان نہیں رہے, تو پھر کوئی وہ کہتے ہیں کہ بھئی وہ تو ہمارے درمیان ہوا تھا, آپ نے تو اس پر سائن نہیں کیے تھے, آپ اس کو سائن کر دیتے. جیسے آج نیب کا قانون ختم کرنے کے وہ حق میں آپ کہتے ہو کہ یہ این آر او. وزیر اعظم عمران خان صاحب جس موڈ میں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ آئینی ترمیم کر پائیں گے اس میں؟ نہیں, یہ تو خیر عددی لحاظ سے تو نہیں کر پائیں, لیکن متفق کہتے ہیں جی کوئی بات کو نیب کو کچھ کرنا ہے, ختم کیا جائے یا اس کے ترمیم کی جائے, کہتے ہیں این آر او مانگ رہے ہیں. این آر او انہوں نے یہ کہا نا, آج پھر کیا ہے, انہوں نے کہا اگر یہ ہوتا ہے تو میں ان کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر یہ میں این آر او نہیں دوں گا, وہ کہتے ہیں این آر او مانگ رہے ہیں. کچھ جو بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں این آر او مانگ رہے ہیں. اب آپ جو اس وقت فیصل واڈا کے لیے این آر او مانگ رہے ہیں, کچھ اپنے لوگوں کو جن کی دوہری شہریت ہے ان کو کنسیشن دے رہے ہیں کہ آپ الیکشن لڑیں جیت جائیں گے تو آپ شہریت چھوڑ دیجئے, ورنہ ٹھیک ہے اسی طرح پہ کام کیجئے. تاج برطانیہ کے وفادار اس طرح بیٹھ کر اگر ہمارے ملک کی سیاست میں دخل دیں گے تو ٹھیک نہیں ہے. عدالتیں کیا کریں گی کیا نہیں کریں گی مجھے نہیں پتا, زیادہ پتہ بھی نہیں ہے اور زیادہ کچھ توقع بھی نہ رکھنا چاہیے. صحیح ہے. اچھا آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو سینٹ کے امیدواروں کو جو ٹکٹیں ہیں, یہ جو ویڈیو سکینڈل سامنے آیا, میرٹ پر ملتی تھی میر صاحب؟ کب میرٹ پہ ملتی ہیں؟ مثال کے طور پر میں مجھے نہیں پتا کن کو ٹکٹ دینا چاہتے ہیں, کن کو ٹکٹ دیں گے, کیا بنے گا کیا نہیں کرے گا. اس وقت عمران اپنی پارٹی کے سارے برسر پیکار ہیں, وہ ان پہ بھی اپنا روب ڈالنا چاہتے ہیں. وہ جو کہتے ہیں کہ تم بھی میرے انڈر مائی تھم رہو, اور بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ٹھیک ہے, ہم نے بڑی خدمت کی ہے, ہم نے جان ماری ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسرے لوگوں کو لا کے ہم پہ مسلط کر دیں. ہوتا ہے, ہر پارٹی میں ہوتا ہے, لیکن وہ پھر گیون کرتے ہیں لوگ, لیڈر کی رائے کے سامنے گیون کرتے ہیں. ہو سکتا ہے یہ بھی کرتے ہیں. عمران کا ظاہر, عمران کے بغیر تو تحریک انصاف کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے بالکل. لیکن اگر کچھ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ عمران ان کا نہیں ہے, تحریک انصاف میں جو لوگ ہیں وہ کہیں گے کہ ہمارا نہیں ہے تو لاکھ پاپولر ہو کچھ ہو, چلو ہم اپنا راستہ کوئی اور ڈھونڈیں, اپنی راہ کوئی اور تلاش کریں. ٹھیک ہے, سارا کا کام ہوتا ہے نا. اچھا ایم پی اے کی بات چل رہی ہے, ایم پی اے کچھ یعنی کہ ناراض بھی ہو رہے ہیں. سابق رکن ہیں سندھ اسمبلی کے محفوظ یار خان صاحب, انہوں نے الزامات لگائے ہیں پیپلز پارٹی پر کہ کلفٹن کے ہاسپٹل میں نقدی گاڑیاں بھی آتی ہیں میر صاحب, اس کے بعد تھیلوں کے بڑے بیگ بھی آتے رہے. انہوں نے یہ 2018 کا بات کی ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں یہ تمام محفوظ یار خان بہت پرانے سیاسی کارکن ہیں جی, ہمیں بلکہ جوائن بھی کر لیا پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما صدیق الفاروق صاحب نے بھی. جی صدیق الفاروق صاحب نے جوائن کیا, مطلب انہیں سے بات کرتے ہیں. پھر محفوظ یار خان کا مجھے بعد میں پوچھ لیجیے. ٹھیک ہے, میں جانتا ہوں ذاتی طور پر, یہ محفوظ رہی. ہمارے پیارے دوست ہیں اس طرح کے بڑے پپو وہاں کے ہمارے سیاستدان. السلام علیکم صدیق الفاروق صاحب. جناب میر صاحب وعلیکم السلام. کیا حال ہے جناب؟ سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں آپ؟ خفیہ کر رہے ہیں, کیا اعلانیہ کر رہے ہیں, اور کیسے کر رہے ہیں, اور کوئی ویڈیو تو نہیں بن رہی نئی؟ سینٹ کا الیکشن تو ایسے ہیں, آپ کرا دیں تو ہو جائیں گے, میں کرا دوں تو ہو جائے گا, جو مرضی کرا دے گی. اچھا, سینٹ کا معاملہ تو ایسے ہی ہو گیا. ہاں بالکل یہی ہو گیا. ہاں دیکھیں نا, اب آپ نے سوال ایسا کیا ہے تو اس وقت ملک کے وزیر اعظم کو دیکھیں ذرا کہ جی ہم نے ویڈیو کا ثبوت ہے, نوٹ گن رہے ہیں, 20 لوگوں کے نام لے رہے ہیں, پارٹی سے نکال رہے ہیں, کریڈٹ لے لیا, پھر ان میں سے واپس لے لیے, پھر منسٹر بنا دیے, پھر اس کے بعد کل کہا کہ میرے پاس ویڈیو ہی نہیں تھی, اگر ہوتی تو ہم نیب میں چلے جاتے. آج کہا کہ ویڈیو تو تھی لیکن وہ جو کمیٹی تھی اس نے کہا ہم دکھا سکتے ہیں, ہم آپ کو دے نہیں سکتے. اور وہ کمیٹی تحقیقاتی کس پارٹی کی تھی؟ جو خود عمران خان نے بنائی تھی. وہ عمران خان کو ویڈیو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو نہیں دے سکتے. یہ ذرا آپ تماشا تو دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے. تو اب کیا بنے گا, کیا یہ کہانی کیا اتنی گڑبڑ کر رہے ہیں؟ کبھی سپریم کورٹ کو ریفرنس دے رہے ہیں, کبھی پھر آئینی کا ترمیم لا کے پھر اس کو اسمبلی کا اجلاس ختم کر رہے ہیں, پھر صدارتی آرڈیننس لا رہے ہیں, پھر ویڈیو ساتھ لا رہے ہیں, اور اب سپریم کورٹ نے بھی کچھ ایک طرح کا فیصلہ ہی دے دیا کہ بہت سی باتیں کر دی ہیں اس مسئلے پر, نہیں دوسرے مسئلے پر. عجیب پورے ملک میں ایک مصیبت نہیں ہلچل مچی. وہ مجھے یہ بتا دیں وہ کس کے پاس ادرک کا ٹکڑا آ گیا تھا تو وہ پنساری بن بیٹھا تھا. مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ کچھ آپ ذرا اندازہ کریں نا خود, کیا وہ آدمی جو پرائم منسٹر کے عہدے پہ جیسے بھی بیٹھا
क्या वो 62-63 में की जद में नहीं आता? यानी आप एक तरफ रियासत मदीना बनाने की बात करते हैं, आपके दोस्त साकिब निसार तो कहते हैं नहीं आता। साकिब निसार की क्या आपके बात है मेहरबान जी? दोस्त वो मेरे बिल्कुल, जिनको आप चाय पिलाया करते थे। वो नहीं, मेरे पास बकायदा बतौर कारकुन 95-96 में काम करते रहे हैं। अच्छा, मैंने उन्हें नीचे कार गैरेज में एक कुर्सी लगा के एक मेज रख के दिया। अच्छा, वो कभी कभी कोई जो है ना फंडामेंटल ये ह्यूमन राइट्स पे को काम कर लेते थे, आते थे मेरे पास। हाँ, तो खैर बहरहाल, हाँ, उनको तो छोड़े, वो तो पहले खुद 62-63 पर पूरे उतरे। हाँ, लेकिन ये हमारे साथ, और वो है ना कि शामत आमाल माँ सूरत नादिर गिरफ्त, हाँ, तो शामत आमाल माँ सूरत इमरान गिरफ्त जनाब, और कभी वो जिसका आपने नाम लिया उसकी सूरत में गिरफ्त। हाँ, हाँ, तो हम ठीक हो जाएं, वो जो हदीस रसूल है ना जी, हाँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, अल्लाह सल्लल्लाहु के अन्नासु अला दीन मुलूकिहिम और आमालुकुम उम्मालुकुम, जैसे तुम्हारे अमाल वैसे तुम्हारे सरबरा। तो दोनों सूरतें हैं, कुछ हमारे अमाल अच्छे नहीं हैं, कुछ जनाब अली ये ऊपर वाले ठीक नहीं है। को अगर ऊपर ठीक आ जाए तो फिर ये होता है कि अन्नास अला दीन मुलूकिहिम, लोग तो अपने सरबरा, अपने बादशाह, अपने लीडर के दीन पर चलते हैं। अगर हमारा लीडर वाकई अच्छा हो, लोग उसी तरह के काम करने शुरू कर दें। तो मीर साहब बड़ी कंफ्यूजन है, खुदा की कसम ये बदकिस्मती है हमारी कौम की कि इस तरह के लोग ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं। और यूं समझ में आती है कि झूठ के खमीर से गूंदे हुए लोग हैं, फ्रॉड के खमीर से गूंदे हुए लोग हैं। क्या हमारी कोई इज्जत है इस वक्त हमारी दुनिया में? आप ही बता दीजिए। नहीं, ठीक बात है। तो क्या नजर आता है, क्या होने वाला है, कैसे मैं तो बिल्कुल, मैंने ये तो नहीं कहता कंफ्यूज हूं, लेकिन बहुत अपसेट हूं कि ये क्या हो क्या रहा है। ये आपने बात अपसेट वाली ठीक की है। कंफ्यूज ना आप है ना मैं हूं। हम क्यों कंफ्यूज हूं? यह मुल्क में आइन और कानून के मुताबिक मामलात चलने चाहिए। मैं समझता हूं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, अगर खुदा ताला सुप्रीम कोर्ट को भी तौफीक दे, उम्मीद है कि तौफीक देगा, कि वो इस चीज का नोटिस ले ले कि ये वजीर आजम है, ये इस तरह की बातें कर रहा है, ये 62-63 का पूरा सुबह मोटो नोटिस लेना चाहिए और ये सफाई सुथराई होनी चाहिए। दूसरी बात कि कानून के मुताबिक जिस आदमी ने वोट बेचा है और सबूत मौजूद है 2.5 साल पहले का, उसको एक तो उसकी डिस्क्वालिफिकेशन होती है, दूसरा 3 साल की सजा है। अगर ये इतने हमारे दोस्त नारे लगाते थे कि जी हमने एहतसाब करना है, हम साफ चली शफाफ चली वाले लोग हैं, तो इनको क्यों नहीं लेके गए, क्यों नहीं सजा दिलवाई? अगर ये सजा दिलवाते तो मामला साफ सुथरे हो जाते। हाँ, पार्टी से निकाल देना तो कोई सजा नहीं है। नहीं, इतनी नहीं सजा जी, डिस्क्वालिफिकेशन प्लस 3 साल की सजाए कैद जनाब, ये कानून है। हाँ, तो ये तो कुछ भी ना हुआ है, कुछ करते ही नहीं है। सिर्फ हर रोजाना आप देखें, मैं क्या बात करूं, अब काली आंखें, जब कम गुजारा चलता था, अब काली ऐनक लगा के जनाब एलिया वो बातें करते हैं जो कर नहीं सकते। हाँ, तो ये बड़ी बड़ी अजीब बातें हैं जो चैनल पे आप भी मुझसे सवाल कर रहे हैं। वल्ला हमें शर्म आ रही है कि हम ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जिसके वजीर आजम का ये हाल है। मैं आपको एक बात याद दिलाऊं, आपको ये मालूम है ना, इन्होंने कहा जी बिलियन ट्री सुनामी केपीके में जब तहकीक हुई तो पता चला 5 करोड़ दरख्त सारे, वो भी बहुत से पहले के लगे हुए शामिल करके। ये बीजिंग में गए पिछले साल, वहां इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही थी इन्वेस्टमेंट की। वहां इन्होंने खड़े होकर, जहां 135 मुल्कों के नुमाइंदे थे जिनमें वज़ीर आज़म भी थे और लोग भी थे, वहां खड़े होकर बैन अवी फोरम पे कहा, वी हैव सक्सेसफुली प्लांटेड 3 बिलियन ट्रीज इन वन ऑफ आवर प्रोविंसेस। आप मुझे ये बताएं, जो आदमी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म हो, यहाँ 1 अरब दरख्त की बात करे, बैन अवी फोरम पर यह कहे कि हमने कामयाबी से 3 अरब दरख्त लगा दिए हैं, उसका कोई एतबार। और वो ये समझे कि यानी उन मुल्कों में पाकिस्तान, उन मुल्कों के सफीर पाकिस्तान में नहीं है और वो पाकिस्तान की रिपोर्टें अपने मुल्कों में नहीं भेजते, और ये झूठ चल जाएगा। और ये झूठ नहीं चला तो क्या हमारे वजीर आजम की क्रेडिबिलिटी दुनिया में कहीं होगी? आप बताइए, ये सूरत हाल है मीर साहब। बस ठीक है जी, ये झूठ की दलदल में धंसते चले जा रहे हैं हम लोग,
अल्लाह हमारी रहनुमाई करे, मदद करे, आसमानों से कोई मदद आए। पूछना पड़ेगा ना जी। हाँ। हम अगर खुद अमल नहीं करेंगे हाँ। तो फिर कोई मदद को तो नहीं आएगा ना जी। ठीक बात। देखिए एक बात और मैं अर्ज कर दूं, काबा शरीफ में 360 बुत मुशरिकीन ने रख दिए। अल्लाह ने अपने फरिश्तों के जरिए तो नहीं ना वो बुत उठवाए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, उन्होंने जाके मक्का मुकरमा फतह किया और वो बुत जो है अपने हाथों से उठाए। हमें भी अपने हाथों से काम करना होगा। ठीक बात है जी, ठीक बात। बहुत शुक्रिया सदीकुल फारूक साहब। दिल के फिभोले ही फोड़ते हैं और क्या करते हैं हम लोग जी। अल्लाह इसी पर हमारे लिए कोई रहनुमाई करेगा और रास्ता दिखाएगा और इंशाल्लाह पाकिस्तान जो कि ममलकत खुदादाद है जरूर इस दलदल से निकलेगी और कामयाबी की राह पे गामजन होगी। ये मैं कह सकता हूँ जी, इससे ज्यादा क्या कहा जा सकता है। मुझे ब्रेक पर जाना, ब्रेक से लौट कर आके मगर इस पर थोड़ी सी और भी गुफ्तगू करनी है। एक महफूज यार खान साहब हैं, वो आपने कहा था मुझे याद करवाइएगा, वो ब्रेक के बाद हम डिस्कस करते हैं। टेक अ ब्रेक जी। वेलकम बैक। मेरे साहब जब ब्रेक पर गए थे तो हमारी बात चल रही थी सेनेट इलेक्शन के हवाले से, कुछ वीडियो के हवाले से, कुछ खरीदो फरोख्त कैसे क्या हो रहा है। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन साहब हमारे साथ लाइव पे मौजूद हैं। हमारे साथ माशाल्लाह उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम सलाम मीर साहब, क्या हाल है मेरे भाई का? बस अच्छा ठीक ठाक। आप सुनाएं ये क्या हो रहा है? सेनेट के इलेक्शन, वीडियो कमेटियां, लोगों का टूटना पंजाब से एक आध आदमी का कि हम नहीं साथ, क्या क्या हो रहा है आप बताएं। आप तो वीर साहब आप इससे ज्यादा समझदार हैं। आप माशाल्लाह कितनी देर से ये प्रोग्राम कर रहे हैं। इस मुल्क में बताएं बदकिस्मती 70 साल में क्या ये आज कोई नई चीज तो नहीं है जो आज सामने आ रही है। वो देखें इंटेंशन तो बंदे की अल्लाह जानता है, लेकिन अगर खान साहब कह रहे हैं कि ओपन बैलेट हो, जो कि पहले इनका मिसाक जमहूरियत में भी इनका फैसला हुआ था बेनजीर का भी, तो इसमें कोई हर्जी के बजाय खरीदो फरोख्त हो तो कहीं ना कहीं तो इसको जाके रुकना चाहिए ना। नहीं तो उसमें वापडा वाली शिक निकाल दें कि उसको जो दोहरी शहर वालों कर रहे हैं और साथ ये भी लगा दें कि चेयरमैन का इंतखाब भी ओपन बैलेट से हो। हाँ बिल्कुल, देखे ना ट्रांसपेरेंसी यहाँ भी हो सके। देखो ये फानन जो दोहरी शरीयत वाला है ये भी गलत है, कहीं भी नहीं होना चाहिए। और उन्होंने कहा जी वो रिजाइन कर देंगे जब एक वो ये छोड़ेंगे तब वो उठाएंगे। तो इसमें तो मेरा हल करना चाहिए कि वो हिस्सा ही ना ले, बाकी मुल्कों पे नहीं होता, इसमें तो दूसरी राय नहीं होनी चाहिए। ठीक है, लेकिन ये खरीदो फरोख्त वाला सिलसिला तो खत्म। ये वैसे ही पाई से एक कौम, हमें शर्म आनी चाहिए कि हम हमारे मुंतखब नुमाइंदे जो है वो पैसे लेकर सेनेट मुफ्त करते हैं, करोड़ों की बोलियां लगती हैं। यहाँ आपको याद है एक पूरी फैमिली के 3 मेंबर जाके अपना KPK में अपना सेनेटर बन जाते हैं, एक बाप भी और 2 बेटे भी, पैसे के बलबूते पे। तो ये बदकिस्मती है इस मुल्क की, इसको कहीं रुकना चाहिए। हमें तो शर्म आना चाहिए। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ये चीज होती है। नहीं ये आप ठीक कहते हैं, लेकिन ये जो वीडियो आई है इसमें पैसे देने वाले भी PTI के, पैसे लेने वाले भी PTI के, जिस जगह हो रहा है उसके बारे में मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है कि वो भी PTI की जगह स्पीकर हाउस है, और जो जिसका नाम आ रहा है कि उसने दिलाए हैं वो भी वजीर आला आपका परवेज खटक, और आप जिन्होंने जारी की है वो भी आपकी। ये चक्कर क्या है? ये देखे ना आपके सामने खान साहब ने जब पता चला था उसी वक्त अपने पार्टी के 21 बंदे निकाल दिए थे। हालांकि उन्होंने परवाह नहीं की थी कि मेरी हुकूमत टूटती है KPK में, उन्होंने MPA को फारग कर दिया था। अभी भी जिस आदमी का MPA साहब का, मिनिस्टर साहब का नाम आया उसी वक्त उन्होंने उसे इस्तीफा ले लिया, उसको निकाल दिया पार्टी। वो तो एक्शन तो लिया है, वो तो हुआ, लेकिन ये क्या हुआ कि आपकी पार्टी के बंदे आपके ही मेंबर्स को दे रहे हैं और इल्जाम ये लग रहा है खरीदो फरोख्त हो रही है, और आपके स्पीकर हाउस में दे रहे हैं, वो कहते हैं इस काम के लिए पैसे दिए ही नहीं गए। वो तो देखा ना, अभी इंक्वायरी होगी ना कौन ले रहा था कौन दे रहा था। वो तो बताए तो यही है, वो PTI के लिखते हैं, लेकिन वो किसको दे रहे? PTI क्यों, मुझे बताएं, PTI अपना पैसे क्यों देगी वोट लेने के PTI के मेंबर को? ये भी तो एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है ना। एक PTI का MP है या मिनिस्टर है, वो क्यों पैसे लेगा वोट देने के? यही तो मसला, वो तो जो समझ नहीं आ रहा। फंड अपने हल्के में तरक्की कराने के लिए तो हो सकता है वो जो गवर्नमेंट रूटीन में कराती है, लेकिन वो पैसे लेकर PTI को वो फिर हुकूमत का वो आदमी तो ना हुआ।
تو پھر چکر کیا ہے, کہانی کیا ہے یہ چکر؟ یہ انکوائری ہوگی, خان صاحب نے کہا ہے کمیٹی بنائی ہے, انکوائری کرے گی, وہ پتہ چل جائے گا, اس کے بعد میں جواب دے سکوں گا. اچھا, ابھی یہ بھی کہہ جا رہا ہے کہ ایک آدھ ممبر ایسا ہے جس کو سینٹ کا ٹکٹ مل رہا ہے اور خیبر پختونخوا والے کہہ رہے ہیں وہ ہمارا بندہ ہی نہیں ہے, آپ اس کو ٹکٹ کیوں دے رہے ہیں, اس پہ ناراضگی ساری ہے, شور پڑا ہوا ہے. اور یہ دیکھیں, یہ کم سے کم میں یہ بتا سکتا ہوں, جو ہمارے وزیر اعظم عمران خان ہیں وہ پارٹی میں بات بندہ کر سکتا ہے. پہلے تو پارٹی کے آپ کے سامنے مجھے بتائیں, نون لیگ کے سامنے کوئی نواز شریف کے ساتھ بولتا تھا, ابھی وہ اگر کہہ رہے ہیں تو وہ اپنے لیڈر کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ غلط دے رہے ہیں, ہمارا بندہ نہیں, آپ کیوں دے رہے ہیں, ان کا حق ہے. اس طرح اگر آپ اپنا یہ جو ایم پی اے صاحب ایک آئے ہیں خرم لغاری صاحب, وہ اگر ان کی ریزرویشن ہے تو انہوں نے اپنے لیڈر کو بتایا کہ جی یہ وجہ ہے. تو اس میں تو یہ فریڈم آف اسپیچ جو آپ جو ہمیشہ کہتے رہتے ہیں, خان کے سامنے ہر کوئی بول سکتا ہے اور وہ ان کی بات بھی سنتے ہیں. اگر وہ کے پی کی والوں کی ریزرویشن ہے کہ یہ ہمارا بندہ نہیں, تو خان صاحب ضرور میرا خیال اس پہ غور کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے اس وقت؟ جو بالکل سپریم کورٹ میں کیس ہے, ادھر آرڈیننس آ گیا, ادھر آئینی ترمیم پیش ہوئی, وہ واپس ہو گئی, ادھر ویڈیو آ گئے, اب یہ کمیٹی بن گئی. کیا کیا ہو رہا ہے اس پورے چکر میں؟ کیا کچھ ملک کو کیا دیکھیں, یہ میر صاحب میری جو تھوڑی سی عقل کام کرتی ہے اور میرا تجربہ ہے, یہ سینٹ کے الیکشن ہو جانے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ یہ جمہوری ملک میں یہ پارٹیوں میں شور شرابہ ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے اپوزیشن کو بھی یہ تکلیف ہے کہ اپوزیشن کی میجارٹی جو ہے سینٹ میں ختم ہو جائے گی, جس کی وجہ سے کوئی لا نہیں بن رہا تھا, کوئی بل نہیں پاس ہو رہے تھے, تو وہ مسئلے تو حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. میرا خیال یہ سینٹ کا الیکشن ہو گا, چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی انشاءاللہ, حالات بہتری کی طرف جائیں گے, آپ کا یہی خیال ہے؟ انشاءاللہ, ڈیفینیٹلی. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر صاحب, بریگیڈیئر اسلم گمن صاحب, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بہت بہتر تجزیہ کیا اور کوشش کی کہ بات کو سمجھانے کی. دیکھیں, یہ دلائل تو پی ٹی آئی کے لوگ دیتے ہیں اور سمجھدار لوگ اسی طرح دیتے ہیں, جذباتی لوگوں کا اپنا انداز ہوتا ہے, لیکن مسئلہ تو پیدا ہو گیا نا جی. بالکل, مسئلہ تو کھڑا ہے, مسئلہ تو پیدا ہو گیا نا جی. اور مسئلہ یہ پیدا ہو گیا کہ آپ نے یہ اتنا کچھ پاپڑ کیوں بیلنے پڑ رہے ہیں آپ کو؟ کبھی سپریم کورٹ میں جائیں. محفوظ یار کا آپ نے کہا تھا, مجھے یاد کروائی تھی. محفوظ یار خان صاحب جی بڑے ایک نوجوان ہمارے زمانے کے لیڈر تھے جی. اچھا, مسلم لیگی تھے اس زمانے میں, یا کیا تھے مجھے یاد نہیں آ رہا, اور بہت ڈائنامک تھے. یہ بہت نوجوانوں کا ایک گروپ تھا پورا, یعنی کہ ہم آہنگ نہیں تھا, امرجنگ لیڈرشپ تھی. اور زاہد رفیق بٹ تھے پاکستان مسلم لیگ کے, یہ تھے حلیم عادل شیخ اور علیم عادل شیخ, یہ دو بھائی بھی اپنے اپنے پان کی دکان لگائے بیٹھے تھے. پان کی دکان اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ان کے گرائے گئے ہیں وہ دراصل پولٹری فارم کے نام پر وہ زمینیں الاٹ ہوئی تھیں کہ جہاں آپ پولٹری فارم بنائیں. اور چونکہ میری وائف پولٹری کی اسپیشلسٹ ہے, کنسرن ہے, تو اسے بھی آفر ہوئی, تو بڑی خوشی خوشی ہم نے اپلیکیشن دی اور اعلان ہو گیا کہ آپ کو مل گئی. آج تک وہ زمین ہمیں تو ملی نہیں. ان لوگوں نے وہاں پان لگانے شروع کر دیے. ان زمانے میں پان کی ضرورت تھی, مشرقی پاکستان سے آ نہیں رہے تھے اور اس کا کاروبار بڑا چلتا. ہم ہی لوگوں نے مشورہ دیا, ہم نے کہا بھی ہمارے بس میں نہیں ہے, اگر تو یہ باقاعدہ اس پہ ہم کام کر سکیں گے تو پولٹری فارم کہیں مانگ تانگ کے بنانے کی کوشش کریں گے. یہ اس زمانے کی دی ہوئی زمینیں جو ہے نا وہ ساری پھر جب سیاست میں لوگ آ جاتے ہیں تو قبضہ گروپ اور فلانا فلانا. اچھا چلیں, وہ قبضہ گروپ بھی سامنے آ رہے ہیں, کچھ باغی اراکین بھی سامنے آ گئے, ویڈیوز بھی سامنے آ گئی, سینٹ کی بات ہو رہی, ہماری پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سے بات ہو گئی, پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سے. اس وقت ہمیں جوائن کی ہے بیرسٹر عامر حسن صاحب نے, جو کہ پیپلز پارٹی سے. جی بالکل, السلام علیکم عامر صاحب, کیا حال ہیں آپ کے؟ جی اللہ کا کرم. جناب, وہ رونا یہی ہو رہا ہے یہ سینٹ کے ٹکٹوں کا اور یہ سینٹ کے الیکشن کا اور پیپلز پارٹی کے رویے کا اور ان کے اتوار کا. بس وہ ایک ہی اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب 7 رکن تھے, پتہ نہیں 6 کے 7 کے 8 پیپلز پارٹی کے خیبر پختونخوا میں, ان کی 2 نشستیں سینٹ پہ کیسے آ گئی تھی سن 18 میں, اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ٹکٹ ہمارے بکے ہیں تو خریدنے والے وہی ہوں گے. اس پہ کیا جواب بنتا ہے؟ لیکن میر صاحب آپ بھی جانتے ہیں کہ جو سینٹ کے الیکشن ہیں یہ بڑے ٹیکنیکل الیکشن ہوتے ہیں, اور اس میں جنرل سیٹس ہوتی ہیں خواتین کی, ٹیکنوکریٹس کی, اور اقلیتی سیٹیں ہوتی ہیں. اب جو ہماری 7 ممبرز تھے تو ہم نے ایک جنرل سیٹ کے اوپر تو ہمارا بنتا تھا الائنس کے ساتھ, اور ایک ہم نے خواتین کی مخصوص نشست میں ہم نے JUIF کے ساتھ ہمارا الائنس تھا اور کچھ چھوٹی پارٹیز کے ساتھ. تو
تو اس میں ہمیں JUI کے تقریباً 17 ووٹ تھے، تو ہم نے انہیں تقریباً 2 سیٹوں کے اوپر سپورٹ کیا تھا اور انہوں نے ہمیں کیا تھا. یہ الائنس کی بات ہے کہ اگر آپ ریزنیبلی الائنس کر لیں اور یہ اگر آپ دونوں کے ووٹ ٹوٹل کریں JUIF کا، اور اگر ریکارڈ دیکھیں ہمارا ان کے ساتھ باقاعدہ الائنس تھا، تو جب آپ کا الائنس ہو تو ہم نے اس کا طریقہ کار یہی پولیٹیکل وزڈم ہے کہ آپ کس طرح سے الائنسز بناتے ہیں سینٹ کے الیکشن کے اندر اور کس طرح اپنا حصہ لیتے ہیں. تو یہ تو وہ ہے. اب دوسری بات، یہ جو PTI نے ڈرامہ کریٹ کیا ہے، بڑے ماہر لوگ ہیں یہ، بڑے کوئی جاسوسی کے آلات ہیں ان کے پاس. ہم تو انہیں سمجھتے تھے کہ یہ کوئی پالیٹکس کرنے آئے ہیں، لیکن یہ انہیں تو کوئی جاسوسی کمپنی بنانی چاہیے کہ بڑی ٹائمنگ کے اوپر ان کی ویڈیوز آتی ہیں. اچھا، اب جو ویڈیو آ رہی ہے اس میں پیسے بانٹنے والے بھی PTI کے ہیں، لینے والے بھی PTI کے ہیں، گھر بھی PTI والوں کا ہے، اور جن لوگوں نے پیسے لیے ہیں وہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو فارمر اسپیکر تھے خیبر پختونخوا کے اور آج کل نیشنل اسمبلی کی ترقی ہو گئی ان کی ایسے کارناموں کی وجہ سے، ان کے گھر میں پیسے لیے گئے اور خٹک صاحب نے جو فارمر چیف منسٹر ہیں انہوں نے بلایا. اب بتائیں اس میں پیپلز پارٹی پہ زبردستی الزام دھر دینے سے تو بات نہیں بنے گی. بھائی آپ لوگ ویڈیوز کے اندر ہیں، آپ لوگ یہ کام کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ سارا ڈرامہ میر صاحب گھڑا جا رہا ہے سیاست کو بدنام کرنے کے لیے، سیاسی اداروں کو، اور خاص طور پہ آئینی جو ادارے ہیں اور پارلیمان. اس کی تذلیل عمران خان نے 22 سال سے یہی گردان شروع کیا. یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ لٹیرے ہیں، فلاں ہیں، یہ ضمیر بکتے ہیں، اور آج پوری حکومت ضمیر کی خرید و فروخت پہ کھڑی ہے. وہ الیکشن سے پہلے پارٹیاں توڑ کے پارٹی بنانا ہو، وہ پنجاب کے اندر گلزار جیسا بندہ 10 دن پہلے لے کے آنا ہو، یا دوسرا جنوبی محاذ کا، پھر اس کے بعد اوپر حکومت بنانی ہو ضمیر خرید کے، یا پنجاب میں وہ جہاز ترین صاحب کا دوڑا کے، پھر اس کے بعد یہ جو سینٹ کے اندر سنجرانی صاحب کو 14 لوگوں کا ضمیر خریدا تھا خلاف آئین، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. تو میں سمجھتا ہوں ایک تماشا ہے صرف اور صرف پالیٹکس کو پولیوٹ کرنے کے لیے. یہ بالکل آپ کی ٹھیک بات لگتی ہے، لیکن آپ بتائیے کہ ہونے کیا والا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے؟ خفیہ الیکشن یا اوپن الیکشن جو بھی ہو، لیکن اس وقت جو کھیل کھیلا جا رہا ہے وہ کیا ہے؟ عدالت اس میں شامل ہے، پارلیمنٹ شامل ہے، ارکان شامل ہے، کچھ سمجھ نہیں آتا کیا ہونے والا ہے. کیا آپ سیس کرتے ہیں آپ کی پیپلز پارٹی؟ میر صاحب یہی میں بات کہہ رہا ہوں کہ جو ادارہ ہے اسے کام نہیں کرنے دیا جا رہا. قانون سازی پارلیمان کا پرائمری فنکشن ہے، اس کا بنیادی کام ہی قانون سازی ہے. لیکن آپ اس سے چھوڑ کے جو یہ عدالت میں کبھی ریفرنس کے ذریعے بھی قانون سازیاں ہوتی ہیں یا ان میں ترمیم ہوتی ہے. اب میں ایز اے لائر کیونکہ معاملہ سب جوڈس ہے تو میں تو یہ نہیں کہہ سکتا، لیکن تھوڑا سا قانونی اپنی ناؤ میں اگر بات کروں تو جو بات لگتی ہے کہ جب آرٹیکل کو انٹرپریٹ کرے گی سپریم کورٹ آف پاکستان، تو جو قانون سازی کا تقاضا ہے اس کے اندر سیکرٹ بیلٹ جو ہے وہ ووٹ کی سینکٹی کے لیے ہے، اور ساری سیکرٹ بیلٹ ہے. ہم بلدیاتی الیکشن کے لیے ووٹ کریں یا نیشنل اسمبلی کے لیے، وہ بھی میرا حق ہے کہ میں چھپا کے ووٹ دوں، آپ کا بھی حق ہے. اسی طرح یہ پارلیمنٹ کا معاملہ ہے سینٹ کے اندر. اب یہ جو ٹرانسفریبل ووٹ ہے یہ کوئی اوپن ووٹ نہیں ہے، شو آف ہینڈ سے ہو جائے گا. تو اب یہ جو ٹرانسفریبل ووٹ ہے اس میں حق ہے ویسے بھی اراکین کو، جتنے بھی پارلیمان کے اراکین ہیں، کہ وہ ایک تو عدم اعتماد اور اعتماد کی تحریک اور ایک منی بل جو ہے اس پہ وہ باؤنڈ ہے اپنی پارٹی کو ووٹ کرنے کے لیے اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اس کے علاوہ انہیں حق ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ جب اسے دیکھے گی تو میں نہیں سمجھتا کہ اوپن بیلٹ کی طرف، اور ویسے بھی سپریم کورٹ کا یہ کام نہیں ہے. اگر وہ انٹرپریٹ کرے گی تو وہ یہی کہے گی کہ یہ سیکرٹ بیلٹ ہے، اور اگر آپ کوئی تبدیلی لے کے آنا چاہتے ہیں تو آپ اس معاملے کو پارلیمان جو کہ فورم ہے ادھر لے کے جائیں، اور اگر پارلیمان اسے امینڈ کرتا ہے تو یہ اس کا استحقاق ہے. تو میرے خیال میں یہی معاملہ ہوگا. آخر پہ الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہی. بہت شکریہ آپ کا بغیر صاحب، بہت آپ نے ہماری رہنمائی کی جی، بہت شکریہ آپ کا. بڑی برسٹر عامر حسن صاحب بہت شکریہ آپ کا. پہلے وہ بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے تھے، میں اسی جھونک میں کہہ گیا تو ماشاءاللہ انہوں نے بڑی طریقے سے بات کی ہے. پیپلز پارٹی کا کیس بھی پیش کیا اور PDM کا کیس بھی پیش کیا ہے، اور جو ہونا جا رہا ہے جو ان کے اندازے کے مطابق جو ہو سکتا تھا اس کی کہانی. اگلی اسٹوری کی جانب بڑھا دو، بہت بڑا شارٹس ہے، اسی پہ کافی گفتگو ہو گئی ہے. حکومت کا تحریک لبیک کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا ہے.
اب وہ پارلیمنٹ میں جائے گا, پارلیمان کے سامنے رکھے گی. حکومت نے تو یہ یقین دہانی کروائی ہے, مگر پارلیمنٹ کی صورتحال دیکھیں, وہ بھی آپ کے سامنے ہے, اجلاس ہوتا ہے, ہنگامہ خیز ہو جاتا ہے, کوئی بھی گفتگو نہیں ہوتی. اگر خادم حسین رضوی صاحب جو ہیں جی وہ تحریک لبیک تھے بالکل, اصل میں, اور یہ تو ثابت ہو گیا کہ جب ان کے انتقال کے بعد جو ان کا جنازہ ہوا تو یہ پتہ چل گیا کہ وہ شاید کتنی پاپولیرٹی تھی ان کی. ووٹ بھی انہوں نے پورے پاکستان میں کافی لیے تھے, اگر سیٹیں ویٹیں 2 ایک ہی نکلی تھیں وہ اتنی نہیں تھی, لیکن ایک طاقت ایسی ہے. دھرنا انہوں نے دیا تھا, اور جو فیض آباد کا دھرنا ہے اور اس کو ختم کرانے پہ جس طرح ہمارے اداروں کو کام کرنا پڑا, سامنے آنا پڑا, وہ بھی سب کے سامنے ہے. یہ بھی تاثر ملتا ہے کہ ادارے شاید ان کو بیک کر رہے ہیں. اب یہ بھی ان کا بیٹا چونکہ اس کو لیڈ کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ابھی انہوں نے مناسب سمجھا ہو کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے کہ ہم اس وقت کوئی حکومت کو اس کا وعدہ یاد دلائیں جو اس نے اس دھرنے کے وقت کیا تھا کہ ہم اس بات پہ قانون سازی کریں گے. حکومت نے بھی یہ کہا ہے کہ بھئی گویا سینٹ کے الیکشن ہو جائیں تو پھر ہم اس بات کو لے کر آئیں گے, اپریل میں لے کے جائیں. مذہبی معاملہ ہے ان کی نظر میں, یہ اس کو سیاسی کے ساتھ ٹائی اپ کر رہے ہیں. اور اپریل میں وہ اگر قانون دے کے بھی آئیں گے تو اپوزیشن بھی اگر چپ رہتی ہے یا خاموش رہتی ہے, پاس نہیں ہوتا, تو یہ الزام لگا دیں گے اپوزیشن نے پاس نہیں ہونے دیا. لیکن یہ ایک ایسی صورتحال ہے لبیک یا رسول اللہ کی کہ جس کو سلیقے کے ساتھ, طریقے کے ساتھ لے کے چلنا بہت ضروری ہے. محسن داوڑ وغیرہ جو پختون لوگوں کے ہیں, ان کو پہلے ایجنسیوں نے سپورٹ کیا, ان کو لے کے بڑے سے بعد میں پتہ چلا گلے پڑ گئے ہیں, اور جو سارے الٹے سیدھے نعرے ہیں وہی لگا رہے ہیں. یہ بھی لگا کہ ان کو گلے پڑ گئے ہیں. ان کے جو پیر فضلہ کیا نام تھے قادری, انہوں نے تو بہت سخت باتیں کرتی تھی, وہ پھر پارٹی سے الگ ہو گئے, اپنے آپ کو انہوں نے ڈسوسیٹ کر دیا. تو مجھے نہیں پتا یہ تحریک کیا شکل اختیار کرتی ہے. اتنا پتا ہے کہ جو ان کے لیڈر تھے وہ بہت سی لوگوں کی نظروں میں اپنے خاص لہجے اور زبان کے حوالے سے پسندیدہ نہیں تھے, لیکن عملی طور پر انہوں نے مرنے کے بعد جس طرح لوگوں نے ان کی پذیرائی کی ہے, ہمارے ادارے بھی ہل کے رہ گئے ہیں. اب ان کا بیٹا یا ان کے فالوورز اس تحریک کو کتنا آگے لے کے جاتے ہیں, کتنا چلا سکتے ہیں, یہ تو آنے والے دن بتائیں گے اور پتہ چلے گا کہ کہاں چلتے ہیں. لیکن ہمیں ان تمام چیزوں کو زیادہ سنجیدگی سے لینا چاہیے. کچھ قوتوں کو ہم کھڑا کرتے ہیں جیسے ایم کیو ایم, یا کچھ قوتوں کو ہم شے دیتے ہیں جیسے یہی لوگ, لیکن پھر ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ان کو کہاں روکنا ہے. پھر جب ہم کہتے ہیں کہ تم ہالٹ رک جاؤ, تو وہ کہتے ہیں کہ تم کون ہوتے ہو, یہ تو عشق رسول کا معاملہ ہے. یا وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری شہر کا معاملہ ہے, ہماری شہیدوں کے خون کا معاملہ ہے جنہوں نے پاکستان کی خاطر قربانیاں دی. تو ہر ایک کی اپنی اپنی لائن ہوتی ہے. میرے خیال میں یہ سیاست اب ذرا بڑی احتیاط کے ساتھ ہونی چاہیے. ہم اس میں سیاست بڑی احتیاط سے ہونی چاہیے. سیاست میں گرما گرمی بھی چل رہی ہے, سردیاں جا رہی ہیں اور گرما گرمی آ رہی ہے سیاست میں. خاص طور پر یہ بڑے بڑے سیاستدانوں کے رابطے ہو رہے ہیں جی آپس میں. نواز شریف صاحب کا, آصف علی زرداری صاحب کا, مولانا فضل الرحمان کا ٹیلی فونک رابطہ ہو رہا ہے. اس ماحول میں کیا دیکھ رہے ہیں, اس رابطے سے کیا نکلنے والا ہے؟ یہ تو آپس میں سپورٹ کر رہے ہیں, جو نیچے ہیں وہ بھی سپورٹ کر رہے ہیں ایک دوسرے کو. پہلا کرکٹ میچ ہم جیت گئے نا T20. جی بس ٹھیک ہے, جیت جائیں گے ہم T20. اچھا جی, جیت یعنی آپ پر امید ہے T20 تو جیت جائیں گے, لیکن ہم ٹیسٹ جیتے ہوئے ہیں. لیکن یہ ہے کہ پاکستان کی جو سیاست ہے, حالات ہیں, یہ ایک ٹیسٹ میچ سے بھی لمبی کہانی ہے, اور ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور فضل الرحمان نے زرداری سے بات کر لی, زرداری نے نواز شریف سے بات کر لی, انہوں نے بات کر لی, انہوں نے یوں کر کے ایک جانسا دیا, انہوں نے یوں کر کے ایک وہ کھیل دکھائی. تو یہ ٹھیک ہے, یہ ہوتا رہتا ہے. اور اب اس کو سیاست میں جان پیدا کرنے کے لیے, تحرک پیدا کرنے کے لیے یہ باتیں ضروری ہیں. لیکن آنے والے دنوں میں کیا ہوگا یہ ان ملاقاتوں سے طے ہونے والا نہیں ہے. اور دیکھو یہ اسلام آباد میں دھرنا دیا نا کارکنوں نے, تنخواہیں بڑھا دی نا. بالکل, ملازمین نے تنخواہ دی. بالکل, اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈیو تھی, جائز مطالبے تھے ان کے, جائز مطالبات. آپ ڈنڈے سے مانتے ہو صرف. اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ جو لوگ اسلام آباد میں آتے ہیں اس کی صورتحال کیا پیدا ہوتی ہے. اور یہ بھی پتہ چل گیا پہلی بار کہ شیخ رشید کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے مطالبہ بنوا لیے تو کیا وہ پی ڈی ایم کا مطالبہ بنوا دیں گے؟ اور خدا کا خوف کرو, حالات کو زیادہ خراب نہیں کرو, اور بیٹھ کے اپوزیشن کے ساتھ ان کو کچھ معاملات کو طے کرو, اور ملک کو ایک سیدھی ڈگر پر ڈالو. کر کے یہ بات کرنا آکٹ کر کے یہ اس طرح معاملات طے نہیں ہوتے, نہ حل ہوتے, نہ آگے بڑھ سکتے. صحیح, اسی کو کلوزنگ ریمارک سمجھو جی. کلوزنگ بات صحیح ہے. سجاد میر صاحب بہت شکریہ آپ کا. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. آپ نے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.